नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अम्मा बाद। बरदरान इस्लाम, वाजिबुल एहतराम बुजुर्गों, दोस्तों, मेरे प्यारे नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम अजीज़, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में खैरियत से रखे, आमीन सुम्मा आमीन इलाही आमीन। बरदरान नाज़रीन, देखिए आज हम फिर आपके सामने हाजिर हैं। हालांकि बड़ी रुकावटें आती हैं और हकीकत ये भी है कि देखिए इस बात का भी वाज़ेह होता है कि आप जब कोई काम अच्छा काम करते हो ना, तो बड़ी जो है कि इम्तहानात से गुजरना पड़ता है, रुकावटें बहुत आती हैं, ठीक है ना। तो बहरहाल अल्लाह एक बार फिर हम सबको आपके करीब लाया है और अपने बिलखुसूस जो मकसद है उस मकसद के साथ कि हम यहाँ पर सिलसिला वार कुरान पाक की तर्जुमा पर गौर और फिक्र कर रहे हैं। अल्लाह ताला इसे कबूल फरमाए और हमारे और आपके लिए आसानी फरमाए। आपसे एक दरख्वास्त है, वो ये कि अगर आपको बेहतर लगे, पसंद आवे, तो आप इसे अपने आगे भी ज़रूर शेयर करें ताकि अल्लाह का कलाम हम सबको नसीब हो, आमीन। सूरह यूनुस पर हम लोग हैं। सूरह यूनुस के आयत नंबर 92 तक हम लोगों ने इस पर गौर और फिक्र किया। अब 93 और उसके आगे के इंशाअल्लाह ताला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वक़्फ़िनी बिल खैर व बिका नस्तईन या फत्ताहु रब्बी ज़िदनी इल्मा। और हमने बनी इसराइल को बहुत अच्छा ठिकाना रहने को दिया। और हमने, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं, कह रहे हैं कि और हमने बनी इसराइल को बहुत अच्छा ठिकाना रहने को दिया और हमने उन्हें पाकीज़ा चीज़ें खाने को दिया, अल्हम्दुलिल्लाह। सो उन्होंने इख्तिलाफ नहीं किया, यहाँ तक कि उनके पास इल्म पहुँच गया। यानी बात है कि आपका रब उनके दरमियान क़यामत के दिन उन अमूर में फैसला करेगा जिनमें वह इख्तिलाफ करते थे। जैसे कि हम लोगों ने लास्ट पार्ट में हम लोगों ने देखा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इस्राइल को लेकर के फ़िरौन की लश्कर से, है ना, किस तरीके से निकल पड़े। और जो है कि फ़िरौन के लश्कर जबकि उनके पीछे था, रास्ते में एक समुद्र, एक दरिया भी आता है, जो कि दरिया का नाम बहर अहमर है। आज भी वो इस वक्त भी है, अगर कोई वहाँ पे जाना चाहे, देखना चाहे, देख सकता है ना। आपके उसको गल्फ ऑफ सुएज़ और बहर अहमर के नाम से आज भी दरिया जो है कि मौजूद है। तो उस दरिया पे जब पहुँचे तो जो है कि बनी इस्राइल की तमाम लोग वहाँ पे थे और आगे दरिया था और पीछे फ़िरौन की लश्कर, एक ज़बरदस्त लश्कर थी। बनी इस्राइल काफ़ी ज़्यादा घबरा गए कि अब क्या किया जाए, मगर अल्लाह के हुक्म से जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी लाठी को उस दरिया पे मारा तो दरिया जो है कि दो दरमियान से बिल्कुल अलग हो गई और बीच से रास्ता बन गया। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इस्राइल को लेकर के उस रास्ते से निकल गए। एक तरफ से एक किनारा वो निकल रहे थे, पीछे से जो है कि फ़िरौन की लश्कर जो है कि वो भी आगे, वो भी जो है कि उस दरिया में उन्होंने उस रास्ते पर वो भी जो है कि निकल पड़ी कि हम बनी इस्राइल को पकड़ लेंगे। जब किनारे से बनी इस्राइल निकल गए तो अल्लाह का हुक्म हुआ और दरिया जो है कि दोनों फिर से मौजें आपस में मिल गई और फ़िरौन का पूरा लश्कर ख़त्म हो गया। यहाँ तक कि हम लोगों ने पिछले पार्ट में पढ़ा कि फ़िरौन जो है कि जब डूब रहा था, जब वो दरिया में होते खा रहा था और मौत उसके बिल्कुल नज़दीक उसके अपने सर पे देख रहा था, तो उसने जो है कि अल्लाह से कहा कि ए अल्लाह, मैं तुझे जो है कि अपना रब मानता हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, ए मूसा, मैं तेरे रब को अपना खुदा मानता हूँ, मैं ईमान लाता हूँ। यानी कि वो मोमिन हो गया था और वो अपने किए का तौबा कर रहा था। लेकिन जब मौत सर पे आ चुकी तो तौबा का कोई फ़ायदा नहीं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि अब तू कह रहा है, अब तू माफ़ी मांग रहा है, अब तू तौबा कर रहा है, अब तेरा ये तौबा किसी काम में नहीं आएगा। बल्कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये कह दिया कि मैं तेरी लाश को जो है ना कि एक इबरत बना दूंगा। और अल्हम्दुलिल्लाह आज वो इबरत हमारे सामने है। आज भी अगर हम जाए तो मिस्र के जो है कि आपका वो कायरा म्यूज़ियम में जो है कि उसकी लाश रखी हुई है फ़िरौन की, ठीक है ना। तो बहरहाल हम लोग मुख्तसर में थोड़ा जल्दी पहुँचे ताकि वक्त ज़्यादा ना हो। तो इधर बनी इस्राइल जो है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ जो है कि सबसे वहाँ पर दरिया के उस पार जो है कि आपके क्या नाम है कि
वादी सीना था, वादी सीना में ठहरे। बगल में एक किनारे में जो है कि कोहितूर का एक पहाड़ था, जिस पहाड़ पर अल्लाह के हुक्म से वो वहाँ गए और वहाँ पे अल्लाह से उनका कलाम हुआ। और वहाँ पर 40 दिन जो है कि तकरीबन जो है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ पर रहे और बाकायदा उन्होंने 40 दिन रोज़े में रहे और वहीं पर जो है कि अल्लाह की किताब यानी कि तौरात वहाँ पर नाजिल हुई, ठीक है ना। इसके नीचे इधर जो है कि वादी सीना में जो बनी इज़राइल थे, बनी इज़राइल में एक नाइतफाक़ी हो गया है कि वहाँ पर एक बंदा जो था है ना, उसने जो है कि एक तमाम ज़ेवरात सबसे लेकर करके उसने जो है कि एक बछड़ा बनाया और बछड़े के अंदर उसने वो मिट्टी को रखा, जिस मिट्टी को उसने उठाया था जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से जिब्राइल आते थे उनसे मिलने के लिए, तो जिस सवारी से आते थे उस सवारी के नीचे जो है कि मिट्टी से जो है कि हरी भरी हरियाली हो जाती थी। वो समझ गया था कि ये कोई ख़ास बात है, तो उसने वो मिट्टी उठा के रख लिया था। तो बहरहाल जब है कि उसने वो बछड़े का जो मूर्त बनाया ना, तो उसमें उसने वो मिट्टी को रख दिया और जो है कि एक तरफ से आवाज़ देता था, दूसरी तरफ से आवाज़ वापस उसको गूंजती थी। तो उसने जो है कि ये कहा कि देखो ये खुदा है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो है कि खुदा से बात करने कहाँ कोई दूर पे गए हुए हैं, हाँ खुदा तो यहाँ मौजूद है। तो ये एक नाइतफाक़ी और उनमें एक बहुत बुरी चीज़ें पैदा हो गई थी, है ना। जब 40 दिन के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो है कि तौरात लेकर के आते हैं और जब देखते हैं कि ये लोग तो बछड़े की इबादत कर रहे थे, तो बहुत नाराज़ होते हैं, बहुत नाराज़ होते हैं। यहाँ तक कि वो अपने भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के ऊपर भी सख्ती करते हैं कि ये क्या बात है। तो हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को कहते हैं कि भाई आपने जो है कि आप तो चले गए, मैंने आपके पीछे है बहुत समझाने की कोशिश किया, एक को हमने रोक के कोशिश किया समझाने की, मगर ये ना माने। तो बहरहाल फिर माफ़ी ताफ़ी होती है। बहुत लंबा वाक़या है जिसके बारे में हम लोगों ने पिछले पार्ट, अगर आपने गौर किया होगा तो पहले के पार्ट में हम लोगों ने पढ़ चुका है और पूरा तफसील से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इस्राइल के बारे में हम लोगों ने पढ़ा है, सुना है, गौर किया है। तो हम अभी मुख्तसर से बात बताते हुए हम अपने मौजू पे आते हैं। तो बहरहाल तो यहाँ पर फिर जब वादी सीना से जब बनी इस्राइल को लेकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आगे जाते हैं तो फिर वादी ती पे पहुँचते हैं। वादी ती में जो है कि अल्लाह का हुक्म भी होता है कि एक आगे में जो फिलिस्तीन जो एरिया होता था, है ना, वहाँ पर अल्लाह का हुक्म होता है उस शहर में जाने के लिए। उस शहर में जो है कि एक कौम बसी थी अमालिका। हालांकि वो शहर तो हकीकतन देखा जाए तो मुसलमान का था, क्योंकि आप गौर करेंगे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है कि बाबुल से जब निकले, है ना, तो बाबुल से वहाँ पर आपके नमरूद जो है कि उनको आग का मामला हुआ और उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आग से उनको निकाला और अल्लाह का हुक्म हो कि तुम यहाँ से निकल जाओ। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बीबी सारा को लेकर के वहाँ से निकल गए, है ना। तो वहाँ से निकल के मिस्र होते हुए, है ना, मिस्र में भी एक वाक़या हुआ कि यही मिस्र का ये उस वक़्त का जो बादशाह था, है ना, फिरौनी था, उसने जो है कि बीबी सारा को जो है कि पकड़ के बुलवा लिया था। फिर यहाँ पर वाक़यात हुए हैं, ठीक है, जिसके बारे में हम लोगों ने पिछले पार्ट में गौर किया है, ठीक है ना। तो वहाँ पर फिर वो फिरौन जो है कि अपने मकसद में कामयाब नहीं होता है, बल्कि फिर बाद में जो है कि वो अपने तौबा की शक्ल में जो है कि वो हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बीबी सारा के साथ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास भेज देता है। अब जो है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फिर जो है कि बीबी हाजरा और हज़रत बीबी सारा को लेकर करके इसी फ़लस्तीन, यही फ़लस्तीन जहाँ पर अभी जो है कि आपके वो मस्जिद अक्सा है और बैतुल मुक़द्दस वगैरह है, उसी जगह पे आकर करके जो है कि वो अपना उन्होंने मुकाम बनाया और वहीं पे वो रहने लगी थी, ठीक है ना। यहाँ पे फिर अल्लाह का हुक्म होता है कि बीबी हाजरा रज़ियल्लाहु ताला और जबकि उनके गोदी में हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम थे, उनको जो है कि लेकर के आगे जाकर के किसी अलग जगह पे छोड़ाने के लिए, ठीक है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब उनको लेकर के आगे जाते हैं तो वो एक्चुअली ऐन जहाँ पे खाना काबा है वहाँ पर छोड़ने का अल्लाह का हुक्म होता है। वहाँ पर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को छोड़ करके बीबी हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को छोड़ करके वो चले आते हैं। फिर वापस वो इसी जगह यानी कि फ़िलिस्तीन जहाँ पर आज बैतुल मुक़द्दस है वहाँ पर आकर सेटल हो जाते हैं। बाय द वे उसके बाद जो है कि हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम होते हैं और बीबी सारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से, और उसके बाद हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम से फिर हज़रत आपके याकूब अलैहिस्सलाम होते हैं, फिर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम होते हैं। तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के मामले में हम लोगों ने आगे पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला कि इनके भाई लोगों ने इनके खेल में जो है कि एक बुरी बात सोची है ना, उनको कुएं में ढकेल दी, मगर अल्लाह के हुक्म से और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बचा लिया गया। तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को फिर मिस्र में लाया गया और मिस्र में जो है कि उनको बेचा गया। बहरहाल धीरे धीरे फिर बाद में फिर वही जो है कि मिस्र में जो है कि एक खजानची बनकर उनका पोस्ट मिल गया। तो जब उनको इतना बड़ा अमीर पोस्ट मिल गया तो फिर उन्होंने
حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے باپ دادا کو بلا لیا تھا اپنے پاس ہی، یعنی کہ کہاں، مصر میں بلا لیا تھا. تو حضرت یعقوب علیہ السلام اور پورا کنبہ یعنی کہ ان کے تمام جو 10 بھائی تھے وہ 10 بھائی تمام جو ہے کہ یہی فلسطین سے آ کر کے آپ کے مصر میں بس گئے تھے، اور یہاں پر یہی بنی اسرائیل کہلائے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ حضرت یعقوب علیہ السلام کا ایک نام اسرائیل تھا، اور اسرائیل حضرت یعقوب علیہ السلام سے تمام کنبہ جو ہوا بنی اسرائیل ہوا، ٹھیک ہے نا. تو بہرحال تو یہ ایک بالکل مختصر میں ہم نے ایک چیز کو سمرائز کر کے یہاں پہ بتایا تاکہ ہم اپنے موضوع پر آسانی سے پہنچ سکیں. تو یہ تمام واقعات ہوئے تھے، جو اس کے بعد پھر آگے کا ہم لوگوں نے کس طریقے سے بنی اسرائیل کو حضرت یوسف علیہ السلام وہاں سے فرعون سے نجات دلایا، اور یہاں پر پھر وادی سینا سے ہوتے ہوئے پھر وادی تی پہ پہنچے تھے. وادی تی پر پھر اللہ کا حکم ہوا کہ آپ جو ہے کہ اسی جگہ اسی شہر میں جائیے، ٹھیک ہے نا. اس وقت جو ہے کہ امالیکا جو ہے کہ امالیکا وہاں پر بس گئی تھی، امالیکا کی وہاں پہ حکومت ہو گئی تھی، کیونکہ سارے مسلمان تو مصر آ گئے تھے تقریباً ہے نا. تو اور امالیکا جو تھی بت پرستش میں تھی، اور بڑی طاقتور، بڑی جو کہہ لیا جائے کہ بڑی لڑاکو اور بڑے طاقتور تھے. جہاں پر بنی اسرائیل نے جو ہے کہ اس شہر میں جانے سے انکار کر دیا، اللہ کا پھر جو ہے کہ ناراضگی اتری، اور وہی وادی تی میں جو ہے کہ 40 برس تک وہ قید ہو گئے. وہ جس جگہ سے صبح چلنا شروع کرتے تھے رات تک پھر اسی جگہ پہ پہنچ جاتے تھے. بہرحال تو یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے لیے کھانے کے لیے من و سلوا اتارا، مگر پھر یہاں کافی دنوں تک وہ چلتا رہا، مگر اس میں بھی ان لوگوں نے بڑی کوتاہی کی. تمام طرح کی چیزیں ہیں، ٹھیک ہے نا. اس کے بعد پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو ہے کہ بنی اسرائیل کو وہ کامیابی دی جو کہ ایک قابل تعریف کی بات ہے اور قابل یاد کی بات ہے، کہ یہاں تک کہ بعد میں یہی بنی اسرائیل جو ہے نہ کہ قوم امالیکا پر فتح ہوا اور پورا جو فلسطین پر ان کی حکومت ہوئی، بلکہ پورا شام اور پورا فلسطین جو ہے کہ بنی اسرائیل کی حکومت میں آ گیا تھا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو بہت ساری نعمتیں عطا فرمائی تھی، ٹھیک ہے نا. بعد میں یہی پھر بنی اسرائیل جو ہے کہ ان کے اندر پھر بڑی چیزیں برائیاں آ جاتی ہیں، اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو لے کر ان کے اندر اتنی زیادہ محبت ہو جاتی ہے کہ پھر یہ کفر کرنے لگتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اس کے بعد بہت تمام طرح کے واقعات گزرے ہیں، ہے نا. پھر ان تمام واقعات سے ہوتے ہوتے جو ہے کہ جب ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دور آتا ہے تو یہی بنی اسرائیل یعنی کہ یہی یہودی تھے جو ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نافرمان ہوئے، اور نافرمان ہو کر یہاں تک کہ کفر پہ آمادہ تھے، اور انہی کو سبق سکھانے کے لیے انہی کے ایک طرح سے کہہ لیا جائے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو لیسن دینے کے لیے قرآن میں کئی جگہ پر ان کو جو ہے کہ وہ دور، وہ واقعات، وہ حالات کو یاد دلایا کہ دیکھو تمہارا یہ دور گزرا تھا، ہے نا، اور تم یہ سب کچھ جانتے ہو، یہاں تک کہ تمہاری کتاب میں ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے بارے میں بھی لکھا ہوا، اور یہ بھی تم جانتے ہو، ہاں، اس کے باوجود بھی تم کیوں نافرمانی کر رہے ہو. بہرحال اب ہم آتے ہیں اپنے آیت پر، ہے نا. اور ہم نے بنی اسرائیل کو بہت اچھا ٹھکانہ رہنے کو دیا، اور ہم نے انہیں پاکیزہ چیزیں کھانے کو دی، سو انہوں نے اختلاف نہیں کیا، یہاں تک کہ ان کے پاس علم پہنچ گیا، یعنی کہ توریت، ہے نا، پہنچ گیا. یقینی بات یہ ہے کہ آپ کا رب ان کے درمیان قیامت کے دن ان کے امور میں فیصلہ کرے گا جن میں وہ اختلاف کرتے تھے، ہے نا. جو کچھ بھی وہ اختلاف کرتے تھے اس کے بارے میں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فیصلہ کر دے گا. آگے ہم لوگ دیکھتے ہیں. پھر اگر آپ اس کی طرف سے شک میں ہوں جس کو ہم نے آپ کے پاس بھیجا ہے، تو آپ ان لوگوں سے پوچھ دیکھیے جو آپ سے پہلی کتابوں کو پڑھتے ہیں، بے شک آپ کے پاس آپ کے رب کی طرف سے سچی کتاب آئی ہے، آپ ہرگز شک کرنے والوں میں سے نہ ہو. بے شک یعنی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر آپ کسی بھی طرح کا شک یا کوئی بھی بات ہے یا ان لوگ حضرت ہمارے اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کہہ رہے ہیں حقیقتاً حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں بلکہ ہم تمام مومنوں سے، ہم تمام اپنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں سے پوچھ رہے ہیں کہ اگر تمہیں شک ہے تو تم ان سے، یعنی کہ جو بنی اسرائیل ہیں، جو یہودی وہاں پر ہیں، آپ ان سے پوچھو ان کی کتاب، یعنی کہ ان کی کتاب توریت میں ہے کہ نہیں ہے تمام چیزیں، اور جو کچھ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیان کیا ہے نا کہ کس طریقے سے فرعون کے جرم سے جو ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کو نجات دلایا اور کیسے کیسے لے کر کے آئے، اور تمام باتیں جو قرآن پاک میں جو بتائی گئی ہیں، کیا ان کے ساتھ واقعی میں ایسا گزرا ہے کہ نہیں گزرا ہے؟ وہ تو کتاب توریت پڑھے ہوئے ہیں تو انہیں شک تو نہیں کرنا چاہیے. یہ تو بات جو ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہی کی بات جو ہے کہ ان کے سامنے رکھی، تو پھر شک کا کوئی گنجائش ہی نہیں ہے نا. پھر وہ حق ہے
تو حق کو کیوں نہیں مانتے؟ اور حقیقت یہ ہے کہ وہ جانتے تھے، ہے نا، وہ جانتے تھے، مگر بس ایک جو ہے نا ان کے اندر ایک کہہ لیجیے فتنہ یا ایک طرح کہہ لیجیے کہ غرور، ایک طرح کا ان کو کے اندر جو ہے کہ یہ آ گیا کہ ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کہ بنی اسماعیل میں سے کیوں ہو گئے، بس ان کو ایک اسی چیز کا ایک یہ ہو گیا کہ کیا کہتے ہیں کہ کیا پرٹیکولر ورڈ ہے بات جگہ، ٹھیک ہے نا، اور اسی وجہ سے وہ انکار کر دی، ٹھیک ہے نا۔ اور جبکہ کیا ہے حقیقت یہ ہے کہ بھئی ہم لوگ اگر ایک سچا انسان اگر کلاس روم میں ایک ماسٹر سبھی اسٹوڈنٹس کو پڑھا رہا ہے نا، سارے اسٹوڈنٹس کی جو ہے کہ الگ الگ کیفیت ہے، الگ الگ سوچنے اور سمجھنے کی قوت ہے نا، مگر ماسٹر تو ایک بات بتا رہا ہے اور اگر کتاب کی وہ بات سچ ہے تو سارے اسٹوڈنٹ کو سمجھنا چاہیے ایک جیسا، ہے نا۔ اب کوئی اسٹوڈنٹ جو ہے کہ اختلاف کرے، ہے نا، کوئی اسٹوڈنٹ جو ہے کہ اختلاف کرے، وہ ماسٹر کو ہی نہ مانے، وہ کتاب میں جو پڑھایا جا رہا ہے اس کو ہی نہ مانے، تو اب ایسے اسٹوڈنٹ کے بارے میں کیا کہا جائے؟ ایسے اسٹوڈنٹ کے بارے میں تو یہی نہ کہا جائے گا کہ بھئی یہ حد سے زیادہ جو ہے کہ سرفراہ ہے، حد سے زیادہ سرفراہ ہے نا، یہ بس جو ہے کہ خالی فساد کرنا چاہتا ہے۔ حقیقت بات اس کے سامنے بیان ہو رہی ہے، ماسٹر بیان کر رہا ہے، سب سن رہے ہیں، سب سمجھ رہے ہیں، سب جان رہے ہیں، لیکن یہ چند اسٹوڈنٹ جو ہے کہ نہیں جان رہے ہیں، جان بھی رہے ہیں تو جو ہے کہ بدماشی کر رہے ہیں، وہ جو ہے کہ ایک طرح سے کہہ لیجیے کہ وہ فساد کر رہے ہیں، وہ فساد برپا کر رہے ہیں، اور اپنے کلاس میں فساد کرتے ہی کرتے اور ساتھ میں کلاس میں اور بچوں کو بھی اپنے میں شامل کرتے ہیں۔ ایک مثال کے طور پر اگر آپ تصور کیجیے کہ ایک کلاس روم ہے، کلاس میں بہت سارے بچے بیٹھے ہوئے ہیں اور ماسٹر ہے پڑھاتا ہوتا ہے، تو کیا ہوتا ہے بہت سارے بچے تو اچھا سمجھتے ہیں، پڑھتے ہیں، لکھتے ہیں، ہے نا، جو کچھ بھی بتایا جاتا ہے، لیکن کچھ چند ایسے جو ہے کہ خرافاتی ہوتے ہیں جن کو صحیح بات بھی سمجھ میں نہیں آتی ہے۔ تو بہرحال اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہاں پہ کہہ بھی رہے ہیں کہ اگر آپ کو کوئی بھی طرح کا شک ہے تو آپ ان کتابوں کو پڑھو، دیکھو آپ تو آپ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے، آپ ان سے پوچھ لیجیے، ٹھیک ہے نا۔ ہمارے پاس بھی یہی بات ہے کہ ہم ان سے پوچھیں، پھر اگر آپ اس کی طرف سے شک میں ہوں جس کو ہم نے آپ کے پاس بھیجا ہے، یعنی کہ اس قرآن پاک پہ اگر آپ کو شک ہے نا، تو آپ ان لوگوں سے پوچھ دیکھیے جو آپ سے پہلے کتابوں کو پڑھتے ہیں، یعنی کہ آپ سے پہلے، یعنی قرآن پاک سے پہلے جو توریت اتری، زبور اتری، انجیل اتری، تو زبور تو خیر ختم کر دی گئی، تو توریت اور انجیل تو آپ پڑھ لیں، دیکھ لیں، جو پڑھ لکھے ہیں، پڑھے ہوئے ہیں، ان سے بھی پوچھ لیں، بے شک آپ کے پاس آپ کے رب کی طرف سے سچی کتاب آئی، یعنی کہ یہ قرآن پاک، بے شک قرآن سچ ہے۔ آپ ہرگز شک کرنے والوں میں سے نہ ہوں، بے شک اللہ ہمیں ہرگز شک کرنے والوں میں سے نہیں ہونا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہہ دیا کہ شک نہیں کرنا ہے، اسی لیے آج کے زمانے میں جو چند افراد جو ہیں جو اس قدر سرکش، وہ بھی آج کی طرح سے ہے کہ فرعون کی طرح سے وہ سرکش ہو گئے اور وہ جو ہے قرآن پاک کے اوپر انگلیاں اٹھاتے ہیں، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، جو ہے کہ وہ نہایتی جو ہے کہ کہہ لیا جائے کہ فسادی ہیں اور ان کے دماغ میں فساد ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ ان کے پاس کوئی علم عقل ہے ہی نہیں، عقل ان کے ختم ہو چکی ہے۔ ذرا بھی عقل ہوتی اور علم ہوتی تو وہ اپنے علم اور عقل کے بنیاد پر ہرگز اس کتاب یا اس کلام پر انگلی ہرگز نہ اٹھائے ہوتے جو خدا واحد کی طرف سے ہے، جو خالق ہے، جس نے پورے کائنات کو بنایا، اور اس کتاب میں ہر طرح کی دلیلیں دے رکھا ہے، اس پر کسی بھی طرح کا کوئی انگلی اٹھانے کا کوئی گنجائش ہی نہیں ہے۔ بہرحال اور آگے ہم دیکھتے ہیں آگے کی آیت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا کہہ رہا ہے، اور نہ ان لوگوں میں سے ہو جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو جھٹلایا، ہے نا، جنہوں نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی آیتوں کو جھٹلایا، کہیں آپ خسارہ پانے والوں میں سے نہ ہو جائیں، یعنی کہ جس کسی نے بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی آیت کو جھٹلایا اور اس میں کسی بھی طرح کا جو ہے کہ کوئی بھی گمان یا کسی بھی طرح کا جو ہے کہ پلس مائنس جوڑنے کا یا اس پہ کسی بھی طرح کا نا اتفاقی کا یا کسی بھی طرح کا بے علمی باتیں کرنے کا اگر کسی نے بھی کیا تو بے شک وہ خسارہ میں سے ہے۔ اللہ نے یہاں پہ چیتاونی چتا دیا اور ان کو بتا دیا کہ وہ اپنا خسارہ پانے والوں میں سے ہوں گے، ٹھیک ہے نا، اور ان کا ٹھکانہ کیا ہوگا؟ ظاہر سی بات ہے جہنم دنیا میں کتنے دن رہنا؟ چند روز رہنا ہے، اس کے بعد کیا ہے؟ اس کے بعد تو مرنا ہے، ختم ہونا ہے، پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس ہم نے حاضر ہونا ہے، اور اللہ نے ہمارے لیے جو ہے ٹھکانہ بنا رکھا ہے نا، جنت بھی ہے جہنم بھی ہے، ہم خود سوچ لیں ہمیں جانا کہاں ہے، ٹھیک ہے نا۔ آگے دیکھتے ہیں، یقیناً جن لوگوں کے حق میں آپ کے رب کی بات ثابت ہو چکی ہے وہ ایمان نہ لائیں گے، یعنی کہ جو لوگ
واقعی میں جو ہے کہ بالکل اس قدر کے جو ہے کہ بے وقوف اور فسادی ہیں اور طے ہو چکا ہے، جس سے ماسٹر کلاس روم میں سمجھ جاتا ہے کہ یہ بچے لوگ نہیں پڑھنے والے، یہ فسادی ہیں اور یہ جو ہے کہ خالی جو ہے کہ دوسروں کو اپنے بدماشی میں دوسروں کو بھی پھنساتے ہیں، ہے نا۔ تو ایک ماسٹر جب سمجھ جاتا ہے اپنے اسٹوڈنٹ میں سے کہ کون اسٹوڈنٹ پڑھنے والا ہے کون اسٹوڈنٹ نہیں پڑھنے والا ہے نا، تو وہ تو مالک کائنات ہے جس نے پورے کائنات کو بنا دیا، وہ تو خوب اچھی طرح سے جان رہا ہے کہ کون بندہ جو ہے کہ کیسا ہے، کون بندہ کیسا ہے۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہاں پہ کہہ دیا کہ یقیناً جن لوگوں کے حق میں آپ کے رب کی بات ثابت ہو چکی ہے وہ ایمان نہ لائیں گے، یعنی کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جن کو جو ہے کہ کلیئر کر دیا کہ یہ جو ہے کہ فسادی ہیں اور یہ کفر پر ہی مریں گے، تو وہ حقیقت میں وہ یقیناً ایمان نہ لائیں گے، ٹھیک ہے۔ گویا ان کے پاس تمام نشانیاں پہنچ جائیں جب تک کہ وہ دردناک عذاب کو نہ دیکھ لیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ان کے پاس تمام طرح کی نشانیاں آ بھی جائیں گی تب بھی وہ ایمان نہ لائیں گے۔ ہاں، ان کو عقل کھلے گی، کب کھلے گی؟ جب وہ دردناک عذاب میں مبتلا ہوں گے، جب وہ ان کے آنکھ کے سامنے وہ عذاب ظاہر ہو جائے گا اور ان کا ٹھکانہ معلوم ہو جائے گا، تب جو ہے کہ ان کو عقل آئے گی۔ لیکن اس وقت عقل آنے سے کوئی فائدہ تو ہوگا نہیں، کیونکہ یو ٹرن کا کوئی آپشن نہیں ہے، یو ٹرن کا کوئی آپشن نہیں ہے ان کے لیے۔ پھر وہ دردناک عذاب ہی ان کی پھر ہمیشہ کی دنیا ہوگی۔ اوکے، آگے دیکھتے ہیں۔ چنانچہ کئی بستی ایمان نہ لائیں کہ ایمان لانا اس کو نفع ہوتا ہے، سوائے یونس علیہ السلام کے قوم کے۔ جب وہ ایمان لے آئے تو ہم نے رسوائی کے عذاب کو دنیاوی زندگی میں ان پر سے ٹال دیا اور ان کو ایک وقت خاص تک کے لیے زندگی سے فائدہ اٹھانے کا موقع دیا۔ الحمدللہ، یہاں پہ اب ہم اپنے سورہ یعنی کہ حضرت یونس علیہ السلام پر آتے ہیں۔ حضرت یونس علیہ السلام اگر ہم لوگ بالکل مختصر میں اگر ہم لوگ جائیں تو حضرت یونس علیہ السلام جو ہے نا کہ تقریباً ایسا جو کچھ بھی پڑھنے سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے قریب 800 سال پہلے کے واقعات ہے نا، جس کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنا قرآن پاک میں یہاں پہ بتا دیا ہے نا۔ یہ عراق کے ایک سمندر کے کنارے ایک بستی تھی ہے نا جس کا نام نینوا تھا، وہاں کے رہنے والے تھے۔ تو ان کا معاملہ ہے۔ تو بہرحال ہم لوگ شاید وقت نماز کا ہو رہا ہے، انشاءاللہ پھر بات ہوگی۔ تو جب تک کے لیے صدق اللہ العظیم، اللہ حافظ۔